Assalamu alaikum students. In this video we will discuss Islamic studies CSS past paper 2022, and first question is, explain the concept of human rights in Islamic thought in specification of status of women in Islam. So human rights in Islam are deeply rooted in the principles of justice, equality and respect for human dignity. These rights are not just limited to men but extend equally to women. Islam provided women with rights and privileges that were revolutionary at the time and are still significant today. انسانی حقوق کے تصور کی وضاحت کرنی ہے اسلامی فکر کے اندر اور خصوصاً اسلام میں عورتوں کی کیا حیثیت ہے تو اسلام میں انسانی حقوق انصاف مساوات اور انسانی وقار کے اصولوں کے اوپر یعنی کہ یہ مبنی ہیں یہ حقوق صرف مردوں تک محدود نہیں ہیں بلکہ عورتوں کو بھی برابری کی سطح پر دیے گئے ہیں اسلام نے عورتوں کو ایسے حقوق اور اختیارات عطا کیے ہیں جو اس وقت انقلابی تصور کیے جاتے تھے اور آج بھی اہمیت رکھتے ہیں تو ہیومن رائٹس اسلامک تھاٹ کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہیومن رائٹس کی جو فاؤنڈیشن ہے اسلام کے اندر اس میں جو ہے اسلام کے اندر جو انسانی حقوق کی بنیاد ہے وہ اسلام سکھاتا ہے کہ تمام انسان اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں اور نسل یا سماجی حیثیت سے بالاتر ہیں اور سب کو کچھ بنیادی حقوق حاصل ہیں حقوق جو ہے انصاف رحم دلی اس کے اوپر یعنی اس یقین کے اوپر مبنی ہیں کہ تمام انسان جو ہیں اللہ کی نظر میں برابر ہیں مرد اور جو عورتیں ہیں وہ یعنی روحانی طور پر اللہ تعالیٰ کے برابر ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک اور قرآنی آیت کہتی ہے او مین کائنڈ فیئر یور لارڈ ہو کریٹڈ یو فرام ون سول اینڈ کریٹڈ فرام اٹس میٹ اینڈ ڈسپاسڈ فرام بوتھ آف دیم مینی مین اینڈ وومین اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا پیدا کیا ان دونوں سے بہت جو ہے مردوں اور عورتوں کو پھیلایا پھر یہ آیت جو ہے یہ مرد اور عورت کی جو برابری کے اوپر زور دے رہی ہے کہ دونوں انسانی معاشرے کا جو ہے وہ لازمی حصہ ہیں دین یونیورسل ہیومن رائٹس ان اسلام رائٹ ٹو لائف اسلام جو ہے یعنی کہ جو عالمی انسانی حقوق ہیں وہ پہلا اس میں حق ہے زندگی کا حق اسلام ہر فرد کی زندگی کے حق کی حفاظت کرتا ہے دین رائٹ ٹو ایجوکیشن تعلیم کا حق اسلام مرد اور عورت دونوں کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دیتا ہے رائٹ ٹو جسٹس انصاف کا حق جنس سے یعنی بالا تر ہو کر ہر شخص کو انصاف کا حق حاصل ہوتا ہے رائٹ ٹو ڈگنیٹی اینڈ آنر عزت اور وقار کا حق مرد اور عورت دونوں کو عزت اور وقار کے ساتھ برتاؤ کا حق حاصل ہے اور اسٹیٹس آف ویمن ان اسلام اکویلٹی آف مین اینڈ وومین ان دا آئز آف اللہ اللہ کی نظر میں مرد اور عورت کی برابری اسلام جو ہے اس بات پر زور دیتا ہے کہ مرد اور عورت روحانی طور پر اللہ تعالیٰ کے سامنے برابر ہیں دونوں کا فیصلہ اس کے ایمان اور اعمال کی بنیاد کے اوپر کیا جاتا ہے اس کی جنس کی بنیاد کے اوپر نہیں کیا جاتا اور قرآنی آیت کہتی ہے Indeed the Muslims men and Muslim women, the believing men and believing women, Allah has prepared for them forgiveness and great reward. بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں ایمان لانے والے مرد اور ایمان لانے والے عورتیں اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور عظیم اجر تیار کیا ہے سو یہ جو آیت ہے یہ ظاہر کرتی ہے کہ مرد اور عورت اپنے اعمال کی بنیاد کے اوپر برابری کی سطح کے اوپر جواب دے ہیں اور انعام کے بھی مستحق ہیں دین رائٹس آف ویمن ان اسلام رائٹ ٹو ایجوکیشن اسلام مرد اور عورت دونوں کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر فرض ہے تو یہ بیان جو ہے وہ علم کی اہمیت کو دونوں جنسوں کے لیے واضح کر رہا ہے دین رائٹ ٹو اون پراپرٹی اسلام جائیداد رکھنے کا حق دیتا ہے عورتوں کو وراثت میں حصہ حاصل کرنا کا اپنے مال کی خود مختارانہ نگرانی کا حق دیتا ہے یہ ایک انقلابی حق تھا جبکہ بہت سے دوسری تہذیب میں عورتوں کو جائیداد کا کوئی حق حاصل نہیں ہے اور اس کے بارے میں جو قرآن آیت ہے ان کے فار ویمن از اے شیئر آف وٹ دے ہیو ارنڈ اینڈ فار ا وومن از اے شیئر آف وٹ دے ہیو ارنڈ یعنی جو مردوں کے لیے ان کی کمائی کا حصہ ہے اور عورتوں کے لیے بھی ان کی کمائی کا حصہ ہے تو یہ آیت جو ہے عورتوں کے حق کو اپنی دولت کی ملکیت اور ان کی نگرانی کی تصدیق کر رہی ہے دین رائٹ ٹو ورک اینڈ فائنینشل انڈیپینڈنس کام کرنے اور مالی خود مختاری کا اسلام نے حق دیا ہے عورتوں کو انہوں نے ان کو کام کرنے کا اپنی یعنی کہ روزگار حاصل کرنے کا حق دیا گیا ہے اسلام ایک حمایتی یعنی کہ جو فیملی اسٹرکچر ہے اس کو انکریج کرتا ہے لیکن عورتوں کو معاشرے میں حصہ لینے یا کام کرنے سے اسلام جو ہے وہ نہیں روکتا رائٹ ٹو میرج اینڈ ڈائیورس اسلام گیوز اے ویمن دا رائٹ ٹو چوز دیئر پارٹنر ان میرج فورس میرج آر پروہیبیٹڈ ویمن آر آلسو ہیو دی رائٹ ٹو سیک ڈائیورس ناؤن از خلا اف دے آر انہیپی ان دیئر میرج تو اسلام جو ہے شادی کا اور طلاق کا حق دیتا ہے عورتوں کو شادی میں اپنے شریک حیات کے انتخاب کرنے کا حق دیتا ہے اور زبردستی کی شادی اسلام کے اندر منع ہے عورتوں کو اگر وہ اپنی شادی سے نہ خوش ہوں تو پھر اسلام جو ہے ان کو کھلا لینے کا بھی حق دیتا ہے اس کے بارے میں ایک حدیث ہے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت کو اپنے نکاح پر اپنے ولی سے زیادہ حق حاصل ہے
تو یہ حدیث جو ہے عورت کے نکاح میں اپنی رضامندی کے حق کو واضح کر رہی ہے. And then right to inheritance, جائیداد کے اندر اسلام نے عورتوں کو حق دیا ہے, وراثت کے اندر ان کو ایک حصہ مقرر کیا ہے جو اسلام کے دور سے یعنی کہ وہ پہلے مختلف تھا جب عورتوں کو وراثت کا اس وقت کوئی حق نہیں دیا گیا تھا. تو قرآن آیت اس کے بارے میں کہتی ہے کہ مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہے. So while the share of the men is often double that of women, this reflects the financial responsibilities men have in providing for their families. یعنی مردوں کا حصہ عام طور پر عورتوں کے مقابلے میں اس لیے دو گنا ہے کیونکہ یہ مالی ذمہ داری کو ظاہر کر رہا ہے, یعنی مردوں کے اوپر اپنے خاندان کی کفالت کی ذمہ داری ہوتی ہے. Role of women in society as mothers and caregivers. معاشرے میں عورتوں کا کیا کردار ہے ماں اور پرورش کرنے والے کے طور پر؟ اسلام عورتوں کے کردار کو ماں اور پرورش کرنے والے کے طور پر بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پیراڈائز لائز ایٹ دی فیٹ آف یور مدر, کہ تمہاری جنت تمہاری ماں کے قدموں تلے ہے. تو یہ حدیث جو ہے اسلام میں ماں کی عظمت کو ان کی عزت کو جو ہے وہ ظاہر کر رہی ہے. ایز لیڈرز اینڈ سکالرز. تو اسلامی تاریخ کے اندر عورتیں عالمہ رہیں, معلمہ رہیں, رہنما رہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور یعنی کہ اسلامی قانون کی معلمہ تھی. دین مس کنسیپشنز ہیں یعنی کہ اسلام کے متعلق, یعنی جو اسلام میں عورتوں کے حقوق ہیں ان کے متعلق. سو ویمن اینڈ موڈیسٹی, حجاب. ایک عام غلط فہمی ہے کہ اسلام عورتوں کے اوپر جو ہے حجاب پہننے کو مسلط کرتا ہے, لیکن اسلام میں حجاب کو جو ہے عزت کی یعنی کہ یہ علامت کے طور پر دیکھا جاتا ہے, نہ کہ جبر کے طور پر. بہت سے مسلمان عورتوں کے لیے ایک ذاتی اور روحانی طور پر جی یعنی کہ جو حجاب ہوتا ہے یہ ان کا انتخاب ہوتا ہے. دین وومن ٹیسٹیمونی, تو جو یعنی کہ عورت کی جو گواہی ہے. ایک اور غلط فہمی عورت کی گواہی کے بارے میں ہے کہ اسلامی قانون میں بعض مخصوص معاملات میں دو عورتوں کی گواہی کو ایک مرد کی گواہی کے برابر کہا گیا, لیکن یہ باقاعدہ یعنی کہ یہ جو اس حوالے سے جو قاعدہ ہے قانون ہے یہ ہر معاملے میں نہیں ہے. کچھ مالی معاملات ہیں جس میں اس وقت کے جو سماجی حالات کی بنا پر ہیں, اور کچھ یعنی کہ اندرونی جو عدم مساوات پیدا ہوتی ہیں ان کی وجہ سے یعنی کہ کچھ معاملات کے اندر ایسا ہے. دین کنسیپٹ آف ہیومن بینگز رائٹ ان اسلام, جو اسلام میں انسانی حقوق کا تصور ہے خاص طور پر عورتوں کی حیثیت سے متعلق, انصاف مساوات عزت اور وقار کے اوپر ہے. اسلام نے عورتوں کو تعلیم کا حق دیا, جائیداد کا حق دیا, کام کرنے کا حق دیا, شادی کے حقوق دیے, جو بہت سے تہذیبوں میں عورتوں سے یہ حقوق ان کے پاس نہیں ہیں, ان سے یہ حقوق چھینے گئے تھے. لیکن اسلام کی حقیقی تعلیمات کی یعنی کہ جو ہیں حقیقی جو تعلیمات ہیں وہ اسلام عورتوں کو عزت دیتا ہے, احترام دیتا ہے, برابری کی حمایت کرتا ہے, عورتوں کے کو ایمان کی شراکت داری ہو یا معاشرے میں اہم کردار ادا کرنے والی حیثیت دیتا ہے, ان کے حقوق اور اسلامی قانون کے تحت جو ہے وہ ان کے تمام اصولوں کو مضبوط بناتا ہے, محفوظ بناتا ہے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, رائٹ ڈاؤن دا مین پرنسپلز آف اسلامک اکنامکس, ہاؤ ڈز دیز پرنسپلز پرووائڈ سولوشنز ٹو کنٹمپریری چیلنجز. اسلامی معیشت کی بنیادی اصول اور ان اصولوں کا جو ہے چیلنجز کے حل میں کیا کردار ہے؟ اسلامی جو معیشت ہے وہ قرآن و سنت کی یعنی کہ فراہم کردہ اصولوں اور انسٹرکشنز کے اوپر ہے, جو انصاف ہے, مساوات ہے, معاشرتی بھلائی کے اوپر زور دے رہی ہے. سو ان لائک کنونشنل اکنامکس آف الافن پرائٹائز پروفٹ اینڈ کمپٹیشن, اسلامی اکنامکس ایمفسائز ایتھیکل ویلیوز سوشل جسٹس پروہیبیشن آف دا ہارمفل پریکٹسز لائک ایکسپلوٹیشن. سو دیز پرنسپلز ایم ٹو کریٹ اے بیلنسڈ فیئر اینڈ ایکویٹیبل اکنامک سسٹم فار آل انڈیویجلز. تو اس میں جو ہے یعنی کہ جو اسلامی معیشت ہے, اخلاقی اقدار ہیں, سماجی انصاف ہے, استحصال ہے, اس طرح کے جو نقصان دہ عوامل ہیں یعنی ان کے اندر اسلام میں منع کیا گیا. ان اصولوں کا مقصد جو ہے ایک بیلنس, ایک منصفانہ, ایک برابری کے سطح کے اوپر اقتصادی نظام بنانا ہے تاکہ تمام لوگ معاشرے کے جو اس کے اندر رہنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ اسے فائدہ اٹھا سکیں. سو مین پرنسپلز آف اسلامک اکنامکس, اس میں اسلامی جو قانون ہے اس میں سود سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے. سود کو ربا بھی کہتے ہیں. اسلامی معیشت میں سود لینا یا دینا سختی سے منع ہے. قرآن واضح طور پر سود کو حرام قرار دیتا ہے. قرآن اس کی آیت ہے اس کے بارے میں کہ بٹ اللہ ہیز پرمیٹیڈ ٹریڈ اینڈ ہیز فاربیڈن انٹرسٹ, یعنی اللہ نے خرید و فروخت کو حلال اور سود کو حرام کہا ہے. تو یہ اصول اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ دولت جو ہے وہ چند افراد کے ہاتھوں میں ناجائز طریقے سے جمع نہ ہو. اس کے بجائے اسلامی جو مالیاتی منافع ہے اس کی تقسیم کو فروغ دیا جائے, تو اور اس کی دولت کی جو ہے منصفانہ تقسیم ہونی چاہیے معاشرے کے اندر. دین ایمفیسائز آن رسک شیئرنگ, یعنی کہ جو خطرے کی شراکت داری ہے اس کے اوپر زور دیتا ہے. یعنی اسلامی معیشت جو ہے وہ
منافق کی تقسیم کی بھی حوصلہ افزائی کرتی ہے, شراکت داری کی بھی حوصلہ افزائی کرتی ہے, جہاں پر کاروبار یا سرمایہ کاری میں شامل تمام جو فریقین ہوتے ہیں اس کو خطرے اور انعام میں شریک ہوتے ہیں, اور یہ انصاف کو یقینی بناتا ہے کہ ایک فریق کو جو ہے وہ اس کا استحصال نہیں ہوتا, اس کا نقصان نہیں ہوتا. اور اس کے جو اس کے اندر یعنی کہ ہے کہ یعنی کہ مشارکہ مین کے ایک مشترکہ کاروبار ہوتا ہے جس میں تمام شرکا جو ہے وہ سرمایہ دیتے ہیں اور منافع اور نقصان کو ان کے سرمایہ کاری کے تناسب سے جو ہے وہ تقسیم کیا جاتا ہے. اور اس کے اس کے علاوہ جو ہے اس کے اندر یعنی کہ مضاربہ ہے, پارٹنرشپ ویئر ون پرسن پرووائڈ دا کیپیٹل اینڈ ادر آفرز لیبر آر ایکسپرٹائز پروفٹس آر شیئر اکارڈنگ ٹو پری ایگریڈ ریشو وائل لاسز آر بورن بائی دا کیپیٹل پرووائڈر. یعنی اس کے اندر جو مضاربہ ہے وہ کیسی شراکت داری ہے جس میں ایک شخص سرمایہ فراہم کرتا ہے اور دوسرا محنت یا مہارت یعنی کہ اس کے اندر رکھتا ہے اور اس کو سکل دیتا ہے, تو منافع جو ہے پھر ان کے جو متفقہ تناسب ہوتا ہے اس میں تقسیم ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے نقصان جب کہ سرمایہ یعنی کہ سرمایہ فراہم کرنے والا ہے تو اس کو پھر برداشت کرنا پڑتا ہے. سو پروہیبیشن آف دا انسرٹینٹی, یعنی کہ اس میں اسلامی جو معیشت ہے اس وہ تمام اس طرح کے غیر یقینی صورتحال یعنی کہ اس کے حوالے سے یعنی کہ وہ ہدایات دیتی ہے کہ اس طرح کے غیر یقینی صورتحال نہیں ہونی چاہیے, یعنی کہ جو معاہدے ہوں وہ واضح ہونے چاہیے, شفاف ہونے چاہیے, دونوں فریقین کو تمام شرائط کا علم ہونا چاہیے, اور یہ جو اصول ہیں وہ تجارت میں انصاف کو یقینی بناتے ہیں, دھوکہ دہی یعنی کہ اس کے اندر شامل نہیں ہونی چاہیے. جس طرح سے ایگزامپل لیتے ہیں, سیلنگ سم تھنگ دیٹ ون ڈز ناٹ اون آر انڈر آر انکلیئر بزنس کانٹریکٹس از فوربیڈن, یعنی ایسی چیزیں بیچنا جو مالک کے پاس موجود نہ ہو یا اس کے بارے میں یعنی کہ مبہم کاروائی ہو معاہدے ہوں, اس حوالے سے اسلام اس کے بارے میں اسے سختی سے منع کرتا ہے. اور اس کے بعد زکوٰۃ, مینڈیٹری چیریٹی ہے, لازمی صدقہ ہے زکوٰۃ اسلام کے اندر, جو کہ پانچوں ستون میں سے ایک لازمی حصہ صدقہ ہے, جس میں مسلمان کے جو بچت کا ایک حصہ تقریباً 2.5% ہوتا ہے ضرورت مندوں کو دیا جاتا ہے. تو زکوٰۃ کا مقصد کیا ہے؟ زکوٰۃ کا مقصد ہے اس لیے جو زکوٰۃ کا نظام یعنی کہ لایا گیا ہے تاکہ معاشرے کے اندر جو عدم مساوات ہے اس کو کم کیا جائے, دولت کی گردش کو یقینی بنایا جائے, تاکہ جو فوائد ہیں غریب اور ندار افراد تک بھی پہنچتے رہیں. تو اس میں اس کے بارے میں قرآن کی آیت ہے کہ اینڈ اسٹیبلش پریئر اینڈ گیو زکوٰۃ, نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. سو انکریجمنٹ آف ایتھیکل ٹریڈ اینڈ بزنسز, اسلامک اکنامکس انکریجز ایتھیکل بزنس پریکٹسز, فیئر ڈیلنگ, ہونیسٹی, ٹرانسپیرنسی اینڈ فیئرنیس آر ایسنشیل ویلیوز ان آل فائنینشیل ٹرانزیکشنز, چیٹنگ, فراڈ اینڈ ایکسپلوٹیشنز آر سٹرکٹلی پروہیبیٹڈ. یعنی کہ اخلاقی تجارت اور کاروبار کی حوصلہ افزائی کی جائے, اسلامی معیشت اخلاقی کاروباری کے جو طریقے ہیں اور منصفانہ لین دین ہے اس کو انکریج کرتا ہے. تمام مالیاتی معاملات میں ایمانداری کو, شفافیت کو, انصاف کو جو ہے وہ یقینی بنانے کی ترغیب دیتا ہے. دھوکہ دہی, فریب سے, استحصال سے سختی سے منع کرتا ہے. اس کے بارے میں حدیث ہے, پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, the truthful and honest merchant is with the prophets, the truthful and the martyrs. So اس میں اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سچا اور ایماندار تاجر نبیوں, صدیقوں اور شہداء کے ساتھ ہوگا. تو یہ تجارت جو ہے وہ دینداری کی اہمیت کو ظاہر کر رہی ہے. دین ویلتھ ڈسٹریبیوشن اینڈ سوشل جسٹس, اسلامی اکنامکس ایمفیسائز دا فیئر ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ, اٹ انکریجز دا ایکومولیشن آف ویلتھ بائی فیو انڈیویجلز اور کارپوریشنز, اٹ انکریجز میئرز دیٹ انشور ایوری ون ہیز ایکسس ٹو بیسک نیڈز. یعنی کہ اسلامی معیشت دولت کی برابری کی سطح کے اوپر تقسیم کو اہمیت دیتی ہے. یہ دولت چند افراد کے ہاتھوں میں اکٹھی نہیں ہونی چاہیے, اور اس طرح سے اس عمل کو اسلام کے اندر اس سے یعنی اسے ناپسند کیا گیا ہے, اور ایسے اقدامات کو انکریج کیا گیا ہے جو سب کو بنیادی ضروریات تک رسائی دے. تو اس کے لیے جو یعنی کہ وراثت کے قوانین ہیں, یعنی اسلامی وراثت کے قوانین جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں, وہ اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ جو یعنی کہ اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ جو مرنے والے کی دولت ہے وہ منصفانہ طور پر خاندان کے افراد میں تقسیم ہو, تاکہ دولت جو ہے وہ ایک ہاتھ میں اکٹھی نہ ہو. دین ہاؤ اسلامک اکنامکس پرنسپلز پرووائڈ سولوشنز ٹو کنٹمپرری چیلنجز ایڈریسنگ اکنامک انیکوالٹی. تو آج کی دنیا میں جو معاشی عدم مساوات ہے وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. کئی معاشروں کے اندر امیر اور غریب کے درمیان فرق بڑھتا جا رہا ہے. اسلامی معیشت, زکوٰۃ, دولت کی تقسیم, منصفانہ کاروباری طریقے, ان تمام کے ذریعے اس بات کو یقینی بنایا جا سکتا ہے کہ دولت جو ہے وہ یعنی کہ ایک ہی ہاتھ میں نہ ہو, غریبوں کی یعنی کہ وہ گردش میں رہے, غریبوں کو بھی اٹھائے. سو اس طرح سے جو زکوٰۃ کا نفاذ ہے اور اخلاقی کاروباری طریقے ہیں ان کو اسلام کے اندر انکریج کیا گیا ہے, تاکہ اسلامی معیشت
کو بہتر بنایا جیسا کہ غربت کو کم کیا جیسے کہ معاشرے کے اندر جو امیر اور غریب کے درمیان فرق ہے اس کو جو ہے وہ ختم کیا جیسا کہ دین ریڈیوسنگ ڈیٹ کرائسس یعنی کہ جو قرضے ہیں ان کے بحرانوں کے اندر کمی کس طرح سے کی جا سکتی ہے بہت سے افراد اور ممالک جو ہیں وہ سودی مالیاتی نظام کی وجہ سے قرضوں کے بوجھ تلے دب جاتے ہیں پھر اسلامی معیشت جو ہے وہ ان کو سود سے منع کرتی ہے ایک متبادل یعنی کہ فراہم کرتی ہے جو منافع کی تقسیم اور جو اگر خطرہ بھی ہوتا ہے کاروبار کے اندر تو اس کے حوالے سے بھی اس کو شراکت داری یعنی کہ اوپر ترغیب دیتی ہے اصول دیتی ہے تو یہ جو قرضہ لینے والوں کے اوپر جو مالی بوجھ ہے وہ کم ہو جاتے ہیں اور معاشی استحکام کو پھر اسے جو ہے وہ فروغ ملتا ہے پروموٹنگ ایتھیکل انویسٹمنٹ اسلام جو ہے وہ معیشت یعنی کہ سرمایہ کاری کی اسلامی معیشت جو ہے سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کرتی ہے ایسے کاروباروں کو سے منع کرتی ہے جو نقصان دہ سرگرمی کے اندر ملوث ہوں جس طرح سے جوا ہے شراب ہے یا استحصال کے اوپر اس طرح کے مبنی عوامل ہیں تو اس بات کو یہ یقینی بناتا ہے کہ معاشی جو ترقی ہے وہ اخلاقی اقدار کے ساتھ ہی جڑی ہے اور اسلامک جو اس مالیات صحت ہے تعلیم ہے بیسک انفراسٹرکچر اس طرح کے جو معاشرتی طور کے اوپر ذمہ دار شعبے ہیں ان میں سرمایہ کاری کو فروغ دیا جاتا ہے تاکہ معاشرے کے اندر جو ہے وہ بھلائی پیدا ہو سکے معاشرہ بہتر ہو سکے اس میں جو ہے جو ان کی سنتیں ہوتی ہیں ان میں جو افراد ہوتے ہیں ان کو نقصان سے بچانے کی کوشش کی جاتی ہے دین پریونٹنگ فائنینشل کرائسز یعنی مالیاتی بحرانوں کو کی روک تھام کرنی ہوتی ہے حد سے زیادہ جو یعنی کہ قیاس ارائیاں ہوتی ہیں اور خطرناک مالیاتی جو مصنوعات ہوتی ہیں وہ معیشتوں کے اندر بہت زیادہ مالیاتی بحران کا بڑی وجہ بن جاتی ہیں اسلامی معیشت ایسے قیاس ارائی والے لین دین کے بارے میں منع کرتی ہے جو مالیاتی معاہدات میں شفافیت اور وضاحت کو ضروری قرار دیتی ہے اور جو یعنی کہ اس کے علاوہ جو مالیاتی لحاظ سے خطرے ہوتے ہیں تو اس طرح کے اسلامی پرنسپلس کے اوپر یعنی کہ عمل کرنے سے یہ خطرے بھی کم ہو جاتے ہیں اور اس طرح سے اکانومی کو اسٹیبلائز کرنے میں بھی ہیلپ ملتی ہے سو اس طرح سے جو یعنی کہ معیشت کے اندر جو اس بات کو یقینی بنانا ہوتا ہے کہ جو مالیاتی لین دین ہیں جس طرح سے کیس ارائیوں کے اوپر یعنی مبنی ہوتے ہیں مالیاتی بحران کے امکانات کو جو ہے وہ کم کرنا ہوتا ہے اور اسلامی معیشت جو ہے وہ معاشرے کی بہبود کے اوپر توجہ دیتی ہے اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ ہر شخص کو کی بنیادی ضرورت جس طرح سے کھانا ہے رہائش ہے ان کی تعلیم ہے ان کی صحت کی دیکھ بھال ہے تو ان تمام تک ان کو رسائی حاصل ہونی چاہیے سو اسلامی اکانومی کو سوفر دا کمپریہنسو اینڈ ایتھیکل اپروچ ٹو اکانومک چیلنجز گراؤنڈڈ ان دا پرنسپلز آف جسٹس فیئرنس اینڈ سوشل ویلفیئر بائی پروہبیٹنگ اینڈ ٹاسک پرومیٹنگ رسک شیئرنگ اینڈ انکریجنگ دا فیئر distribution of wealth islam economics provides solutions to contemporary issues such as poverty inequality financial instability so in today world where economic systems are often dominated by profit exploitation the principles of islamic economics offer a human and justice alternative that benefits society as a whole یعنی اسلامی معیشت جو ہے ایک مکمل اخلاقی طریقہ دیتی ہے جو چیلنجز کا مقابلہ کرنے میں کافی ہیلپ فل ہیں انصاف ہے مساوات ہے اس طرح کے اصول ہیں اگر ان کو اپنایا جائے تو اسلامی معیشت کے اندر جو سود ہے یعنی کہ اس کا خاتمہ کیا جائے اور خطرے کی جو شراکت داری ہوتی ہے اس سے یعنی کہ اسلام منع کرتا ہے تو اس طرح کے تمام ویلیوز کو مد نظر رکھ کر اسلامی معیشت کو بہتر بنایا جا سکتا ہے معاشرے کے اندر غربت کو کم کیا جا سکتا ہے جو امیر اور غریب کے درمیان فرق ہے اس کو کم کیا جا سکتا ہے عدم مساوات کو کم کر کے عدم استحکام کے یعنی کہ جس طرح سے مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں تو جس طرح سے آج کی دنیا ہے اس میں جو یعنی کہ بہت ساری معیشتیں ہیں وہ اکثر منافع اور ایکسپلوٹیشن کی بنیاد کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں تو اسلامی جو معیشت کے اصول ہیں وہ ایک انسانی اور منصفانہ جو یعنی کہ ایکسچینج ہے وہ پیش کرتی ہیں جو پورے معاشرے کے لیے پھر فائدہ مند ہوتا ہے نیکسٹ ہمارا کوسچن ہے ایلیبریٹ دا کانسیپٹ اینڈ امپورٹنس آف اتحاد اینڈ ایکسپلین اٹس پرنسپل اجتہاد کا تصور کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے اس کے پرنسپل کیا ہیں اجتہاد جو ہے وہ اسلامی فکر میں ایک اہم تصور ہے جو قرآن اور سنت کی جو تشریح کے لیے کرتا ہے قانونی فیصلے کرنے کے عمل کو ظاہر کرتا ہے تو یہ جو ہے ایک ایسا ذریعہ ہے جو یعنی کہ بہت سارے مسائل کو حل کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے جو یعنی کہ دور وحی میں براہ راست بیان نہیں کیے گئے تھے اتحاد کے ذریعے جو علماء ہیں وہ اسلامی اصولوں کے مطابق جدید مسائل کا جو ہے وہ حل تلاش کرتے ہیں اور اکٹھے ہوتے ہیں تو جو اس کا اتحاد کا کانسیپٹ ہے اس سے مراد یہ ہے کہ اتحاد جو لفظ ہے لفظ جہد سے نکلا ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے کوشش یا محنت تو اسلامی قانون میں جو اتحاد ہے وہ اس یعنی کہ ذہنی محنت کو کہتے ہیں جو کہ
جو اہل علم ہیں وہ قرآن اور سنت کی بنیاد کے اوپر یعنی کہ نئے احکام نکالتے ہیں اور جو معاملات ہوتے ہیں یا جو بھی کوئی مسائل ہوتے ہیں جدید قسم کے ان کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جس طرح سے ایشوز لائک آرگن ٹرانسپلانٹیشنز ہیں, ماڈرن فائنانس ہے, اور اس کے علاوہ جو یعنی کہ کرپٹو کرنسیز اس میں آ جاتی ہیں, نیو میڈیکل ٹیکنالوجیز میں ریکوائر اجتہاد ٹو ڈیٹرمائن دیئر پرمیسیبلٹی انڈر اسلامک لا. جس سے اس طرح کے مطلب اعضاء کی ٹرانسپلانٹیشن کی جاتی ہے, جو اس وقت جو مالیاتی نظام آگے ہے جدید کرپٹو کرنسی کا, اور اس کے علاوہ ٹیکنالوجی کافی میڈیسن کے اندر آ گئی, اس طرح کے مسائل کو جو ہے کہ حل کرنے کے لیے اسلامی قانون کے مطابق لانے کے لیے جو ہے وہ اکٹھے ہوتے ہیں, اجتماع کرتے ہیں اور مسائل کا حل نکالتے ہیں. اور اس کا یعنی کہ اسلامک جو لا ہے اس میں اسلامی فقہ ہے اس کے اندر اتحاد کا کیا کردار ہے, تو اتحاد کا جو استعمال ہے وہ اسلامی تعلیمات کو نئے حالات اور نئے چیلنجز کے مطابق ڈھالنے کے لیے کیا جاتا ہے, جبکہ جو ایمان کے بنیادی اصول ہیں ان کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے. یہ اسلامی قانون کو متحرک کرنے میں, اس کو تبدیل ہوتے وقت کے تقاضوں کے مطابق جو ہے وہ بنانے میں اپنا رول پلے کرتا ہے. تو جو قرآنی بنیاد ہے اس میں ہے کہ اینڈ ریفلیکٹ او بلیورز او یو ہو ہیو بلیوڈ اوبے اللہ اینڈ اوبے دی میسنجرز اینڈ دوز ان اتھارٹی امنگ یو اینڈ اف یو ڈس ایگری اوور اینی تھنگ ریفر اٹ ٹو اللہ اینڈ دی میسنجر. اے ایمان والو, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, تم میں سے جو یعنی حکام ہے ان کی بھی, مگر اگر تم کسی بات میں یعنی کہ اگر جھگڑا کرو تو اسے اللہ اور رسول کی طرف لوٹاؤ. تو یہ اختلافات جو ہیں وہ نئے چیلنجز کے وقت جو اس کے اوپر غور و فکر کرنے کے لیے مشاورت کرنے کے حوالے سے یہ جو ہے حوصلہ افزائی کرتے ہیں. دین اس کی اتحاد کی اہمیت کیا ہے, امپورٹینس کیا ہے؟ اسلامی قانون کے اندر فلیکسیبلٹی ہے, یعنی اتحاد ایک اہم پہلو ہے کہ یہ اسلامی قانون کے اندر لچک پرووائڈ کرتا ہے تاکہ مسلمان نئے چیلنجز کا سامنا جو ہے وہ اسلامی اصولوں کو چھوڑے بغیر کر سکیں, جس طرح سے یعنی معاشرے کو ترقی کے اندر اپنا رول پلے کر سکیں, نئی نئی مشکلات ٹیکنالوجیز جو ان کے سامنے آتے ہیں ان کا جن کا دور جن کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تصور بھی ممکن نہیں تھا. تو اتحاد جو ہے وہ اس طرح کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہوتا ہے. دین ایڈریسنگ کنٹمپریری ایشوز, یعنی کہ اتحاد جو ہے وہ جدید دور کے چیلنجز کو کے ساتھ کا سامنا کرنے کے لیے بہت اہم ہے, جن کا قرآن جو سنت میں براہ راست ذکر نہیں ہے. مثلا یعنی کہ جدید مالیاتی نظام ہے, میڈیسن کے اندر نئے طریقے ہیں, مالیاتی مسائل ہیں, ٹیکنالوجی کے حوالے سے جو ہے وہ کافی ایڈوانسمنٹس ہیں, تو پھر ان کو اتحاد کی ضرورت ہوتی ہے. اس طرح سے یعنی کہ آرگن ٹرانسپلانٹیشنز ہیں, لائف سپورٹ مشینز ہیں, تو اس طرح کے جو مسائل ہیں ان کو اسلامی قانون کے اندر حل کرنے کے لیے اتحاد کی ضرورت پڑتی ہے. دین پریونٹنگ اسٹیگنیشن, یعنی کہ اعضاء کی جو پیوند کاری ہوتی ہے, تو اس میں جو ہے یعنی کہ جو یعنی کہ مشینیں وغیرہ ہیں اس کے اندر ان کا استعمال کیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو مطلب کہ اس میں اتحاد جو ہے وہ جمود کو روکتا ہے, مین کہ جو اسلامی قانون کی جمود کا شکار نہ ہو, وہ ایک ہی جگہ پر نہ رکے ہیں, ان کو جدید زندگی کے حقیقتوں کے ساتھ جو ہے وہ روشناس کرانا ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے اتحاد ہوتا ہے, اتحاد ہوتا ہے, اور اتحاد اسلامی تعلیمات کو وقت کے ساتھ ساتھ ہم آنگ بھی کرتا ہے, ہر نسل کے لیے اس کو متعلقہ بناتا ہے. اس طرح سے جو ہے اتحاد معاشرے کے اندر اپنا رول پلے کرتا ہے. اور اتحاد کے پرنسپلس کیا ہوتے ہیں, تو اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ اتحاد اسلامی تعلیمات کے دائرے میں رہے, علماء کو فیصلے کرتے وقت اپنے کچھ اصولوں کو بھی مد نظر رکھنا پڑتا ہے, یعنی کہ کوالیفیکیشن آف مجتہد جو عالم ہو اس کی اہلیت کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, کہ صرف وہی جو علماء اتحاد کر سکتے ہیں جنہیں اسلامی قانون, انہیں قرآن, سنت اور باقی اہم ذرائع کا مکمل علم ہو, اس فرد کی گہری سمجھ ہو, ان کے اندر فکری صلاحیت ہو اور ان کے دلائل مؤثر ہوں, جن کے انٹلیکچوئل ابیلٹی ہو, تو اس طرح سے ریزن ڈیسیجن یعنی کہ بنانے کے ان کے اندر کیپیبلٹی ہو, تو اس طرح کے اسکالر جو ہیں وہ اس کے اتحاد میں حصہ لے سکتے ہیں اور ان کو ہم متحد کہہ سکتے ہیں. جس طرح سے ایک متحد کو عربی زبان میں قرآن کی مکمل جو تفسیر ہے یا اصول فقہ ہے اس کا علم ہونا ضروری ہے. سو ایڈیرنس ٹو دا قرآن اینڈ سنہ, اتحاد جو ہے وہ ہمیشہ قرآن اور سنت کے اوپر ہوتا ہے. علماء ایسے احکام جاری نہیں کر سکتے جو ان بنیادی ذرائع کے خلاف ہوں. تو اتحاد کا مقصد ان ذرائع کی تعلیمات کو نئی صورتحال میں لاگو کرنا ہوتا ہے, ان کے یعنی کہ باہر جو نئے احکام ہوتے ہیں ان کو تخلیق کرنا ہوتا ہے.
تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے معاذ بن جبل کو یمن جب بھیجا تھا اور پوچھا تھا کہ وہ کیسے فیصلہ کریں گے, تو معاذ نے جواب دیا تھا کہ میں قرآن کے مطابق فیصلہ کروں گا, اگر اس میں کچھ نہ ملا تو سنت کے مطابق, اگر وہاں بھی کچھ نہ ملا تو اپنی عقل سے اتحاد کروں گا. یہ اس طرح سے یعنی کہ ایک مثال ہے اتحاد کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے. سو اتحاد جو ہے وہ اسلامی فقہ میں بہت اہم عمل ہے, جو علماء کو اسلامی تعلیمات کو نئے اور بدلتی ہوئی صورتحال کے اوپر لاگو کرنے کی طرف یعنی کہ ترغیب دیتا ہے, جو اسلامی قانون کو متحرک بھی بناتے ہیں, متعلقہ بھی بناتے ہیں, اور جو نت نئے چیلنجز کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے اس حوالے سے بھی ان کو ترغیب ملتی ہے. قرآن اور سنت کی جو پابندی ہے اس کا بھی اس کو بھی پابندی بھی کی جاتی ہے, اور ان تمام اصولوں کو قرآن و سنت کے مطابق بنایا بھی جاتا ہے, اس بات کو یقینی بنایا جاتا ہے کہ اسلامی جو ہے کام ہیں وہ منصفانہ ہوں گے, عادلانہ ہوں گے, اور معاشرے کے اندر جو ہے وہ معاشرے کے لیے فائدہ مند ہوں گے. سو اتحاد کے ذریعے جو اسلام جو ہے وہ جدید دور کے مسائل کو اخلاقی اور جو عملی حل ہے اسی حوالے سے ایک فریم ورک دیتا ہے, ہر دور میں عدل مساوات اور ہمدردی کے بنیادی اصول کو ویلیوز کو جو ہے وہ مد نظر رکھا جاتا ہے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ایکسپلین دا ڈاکٹرائن آف پروفٹ ہُڈ اینڈ امپورٹنس ان ہیومن لائف, یعنی نبوت کا عقیدہ اور انسانی زندگی میں اس کی کیا اہمیت ہے. تو نبوت کا عقیدہ جو ہے وہ اسلامی ایمان کا ایک بنیادی پہلو ہے, اس میں یہ تصور شامل ہے کہ اللہ انسانیت کی رہنمائی کے لیے انبیاء کو بھیجتا ہے جو پھر یعنی کہ الہی وحی کو کا پیغام پہنچاتے ہیں, نیک زندگی گزارنے کی لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں. نبوت کا کردار انسانی زندگی کا کے مقصد اس کے اخلاقی رویے اس کے انسان اور ان کے خالق کے درمیان تعلق کو سمجھنے میں کافی اہم ہوتا ہے. سو اس میں ہم دیکھیں گے یعنی کہ جو نبوت کا عقیدہ ہے, تو نبوت کی تعریف سے اگر ہم کرتے ہیں تو نبوت سے مراد یہ ہے یعنی نبوت اس کردار کی طرف اشارہ کرتی ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے چنے ہوئے افراد کو سونپا ہے تاکہ وہ اس کا پیغام انسانوں تک پہنچائیں. انبیاء کو بھیجا جاتا ہے تاکہ وہ لوگوں کو نیکی کا درس دیں, انصاف کی طرف بلائیں, خدا کی عبادت کی طرف رہنمائی کریں. وہ اللہ اور انسانوں کے درمیان جو ہے وہ ایک تعلق بنانے کے اوپر کام کرتے ہیں, الہی رہنمائی کو پہنچاتے ہیں اور لوگوں کی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے بارے میں جو قرآن آیت ہے, اللہ چوز میسنجرز فرام اینگلز اینڈ فرام انڈیڈ اللہ از آل ہیئرنگ اینڈ آل سینگ, یعنی کہ اللہ فرشتوں اور انسانوں میں سے رسولوں کو چنتا ہے, بے شک اللہ خوب سننے والا ہے اور دیکھنے والا ہے. تو یہ آیت یہ ظاہر کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں میں سے انبیاء کو چنتا ہے تاکہ وہ اس کا پیغام پہنچائیں. دین کریکٹرسٹکس آف پروفٹس, یعنی کہ خصوصیات کیا ہیں انبیاء کی, تو ڈیوائن سلیکشن یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہوتے ہیں انبیاء کو اللہ تعالیٰ ان کی سچائی ان کی ذمہ داری ادا کرنے کی صلاحیت کی بنیاد کے اوپر چنتا ہے. دین انفیلیبلٹی ان ڈیلیورنگ میسیجز, تو انبیاء جو ہے اپنی ذاتی زندگی میں انسان ہونے کے ناطے غلطیاں کر سکتے ہیں, لیکن جو الہی پیغامات پہنچانے میں اللہ انہیں غلطیوں سے محفوظ رکھتا ہے. اور اس کے علاوہ میریکلز ہیں یعنی معجزے ہیں, معجزات عطا کرتا ہے اللہ تعالیٰ انہیں انبیاء, یعنی کہ انبیاء اکثر اپنے الہی مشن کی تصدیق کے لیے جو ہے وہ معجزات دکھاتے ہیں. دین مورل انٹیگریٹی, اور انبیاء جو ہیں وہ اعلیٰ اخلاق اور ایک کردار کی مثال ہوتے ہیں, دوسروں کے لیے وہ مثالی نمونہ ہوتی ہے ان کی زندگی. دین فائنلٹی آف دا پروفٹ ہوڈ, تو اسلام میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانا جاتا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت جو ہے وہ اس کو ختم نبوت کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نیا نبی دنیا میں نہیں آئے گا, اور آپ کی تعلیمات اللہ کی طرف سے پچھلے انبیاء کے ذریعے جو دی گئی ہدایات تھیں, انسٹرکشنز تھیں, ان تمام یعنی ہدایات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات مکمل کر دیتی ہیں. سو محمد از ناٹ دی فادر آف اینی ون آف دا یور مین, بٹ دا میسنجرز آف اللہ اینڈ دا سیل آف دا پروفٹس, اینڈ ایور از اللہ آف آل تھنگز نوئنگ. محمد جو ہے تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں, لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں, خاتم المرسلین ہیں, اور اللہ ہر چیز کا جو ہے علم رکھتا ہے. اور ہیومن لائف کے اندر جو امپورٹنس ہے پروفٹ ہوڈ کی گائیڈنس اینڈ انسٹرکشنز, یعنی کہ انبیاء جو ہے وہ انسانیت کو اللہ کی مرضی کے مطابق نیک زندگی گزارنے کی ہدایت کرتے ہیں, وہ عبادت کی ہدایت کرتے ہیں, اخلاقیات کو بہتر بنانے کی ہدایت کرتے ہیں, انسانی تعلقات کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ کے انسٹرکشنز ہیں وہ پہنچاتے ہیں. جس طرح سے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاقی رویے, انصاف اور سماجی ذمہ داریوں کے بارے میں جو ہے کافی تفصیلی تعلیمات دیں, جو اسلامی زندگی کی بنیاد بھی ہیں, فاؤنڈیشنل اسلامک لائف, دو کلیریفیکیشنز آف ڈیوائن ول. تو پروفٹس جو ہیں یعنی کہ انبیاء جو ہیں وہ
یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کی یعنی کہ مرضی کی وضاحت کرتے ہیں, اس کی تشریح کرتے ہیں, ان کچھ جو بعض جو یعنی کہ کچھ جو مقدس یعنی اس نصوص ہیں اس میں تفصیل سے بھی بیان ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ الہی اصولوں کو روز مرہ زندگی میں کیسے نافذ کیا جائے, جس طرح سے یعنی سنت ہے, حضرت مسلم کے اقوال اور اعمال ہیں, تو قرآن کی یہ تکمیل کرتی ہے سنت اور اسلامی تعلیمات کو عملی طور پر کیسے اپنایا جائے, اس کے بارے میں رہنمائی کر دیتی ہے. رول ماڈل فار رائٹس لیونگ, تو پروفیٹس جو ہیں, انبیاء جو ہیں, وہ اخلاقی اور کردار کی کا مثالی نمونہ ہوتے ہیں, ان کی زندگی ان نیکی ہمدردی انصاف کے ساتھ عمل کرنے کا عمل مظاہرہ ہوتی ہے, تو پھر جس سے یعنی کہ لوگ سیکھتے ہیں, جس طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کی سچائی عاجزی اور اپنی مہربانی کے لیے وہ جانے جاتے ہیں, اور وہ اپنی ذاتی اور سماجی جو رویے ہیں ان کے لیے اعلیٰ یعنی کہ معیار کے اوپر ہیں قائم ہیں, دین پریزرویشن آف ڈیوائن ٹیچنگ یعنی کہ الہی تعلیمات کا تحفظ, ہم بھی اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ جو الہی تعلیمات ہیں وہ محفوظ رہیں, نسلوں تک منتقل ہوتی رہیں, وہ الہی وحی کی حفاظت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں, اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ درست جو ہے وہ رہنمائی حاصل کریں, جس طرح سے یعنی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں قرآن کی کتابی شکل میں اس کو جمع کیا گیا تھا, اور اس بات کا یہ ثبوت ہے کہ اللہ کا پیغام آنے والے نسلوں کے لیے محفوظ کر دیا گیا. نبوت کا عقیدہ جو ہے وہ اسلامی ایمان کا اہم حصہ ہے, ایک ایسی زندگی گزارنے کی طرف ہدایت ہے اور تعلیمات دیتا ہے جو اللہ کی مرضی کے مطابق ہو, تو انبیاء جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پیغام پہنچانے والے لوگ ہوتے ہیں, اخلاقی نمونہ عمل اپنے اور مسائل کو یعنی کہ الہی بصیرت کے ذریعے حل پیش کرتے ہیں, ان کا کردار جو ہے وہ الہی تعلیمات کو محفوظ رکھنے میں ہوتا ہے, سمجھنے میں ہوتا ہے, نافذ کرنے میں ہوتا ہے, ان انبیاء کی تعلیمات کو سمجھنا, ان کو فالو کرنا لوگوں کے با مقصد اور اخلاقی زندگی گزارنے میں مدد دیتا ہے, جو وہ ذاتی اور معاشرتی دونوں یعنی کہ سطح میں جو ہے وہ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ڈسکرائب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے پروفیٹ آف پیس فار کنٹمپریری ٹرانسلیشنل ورلڈ, یعنی حضرت وسلم کی جو حیثیت ہے پیغمبر امن برائے مؤثر بین الاقوامی دنیا کے اندر, پروفیٹ محمد کو جو ہے اسلامی روایات میں امن کے نبی کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے, آپ کی زندگی اور تعلیمات سے امن اور انصاف کو فروغ دینے کے حوالے سے ہمیں سبق ملتا ہے, جو آج کے یعنی کہ دنیا ہے اس میں تنازعات کو حل کرنے میں مدد لے سکتے ہیں. تو پروفیٹ محمد از اے پروفیٹ آف پیس, فاؤنڈیشن آف پیس ان ہز ٹیچنگ, جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں امن کی بنیادیں جو ہیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات میں امن کو رواداری کو کی اہمیت کے اوپر زور دیا, آپ کی زندگی میں مختلف جو برادریاں تھیں ان کے درمیان تنازعات تھے, تو ان تنازعات کو حل کرنے کے لیے آپ نے ہمیشہ امن کو ترجیح دی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگیں نہیں چاہتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر جنگیں انصاف کو قائم رکھنے کے لیے کی بھی جاتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں غیر ضروری خون ریزی سے منع کرتے تھے, فصلوں کو اور عورتوں کو جانوروں کو اس کے ساتھ ساتھ جو یعنی کہ وہ افراد جو جنگ کے اندر شریک نہیں ہوتے تھے ان کو جو ہے محفوظ بنانے کی ترغیب کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ماحول کو کسی بھی قسم کا نقصان پہنچانے سے منع کرتے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ تمام جو مسائل ہیں ان کو یعنی کہ امن کے ساتھ حل کر لیا جائے, تو قرآن آیت ہے کہ ان کے ساتھ رحمت کے ساتھ عاجزی کا یعنی کہ برتاؤ کرو اور کہو کہ اے میرے رب ان پر رحم فرما جیسے انہوں نے مجھے بچپن میں پالا, تو یہ جو آیت ہے یعنی کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور عمل میں جو نظر آنے والے یعنی کہ دردی ہے عاجزی ہے اس کو ظاہر کر رہی ہے. دین پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رول ان کنفلکٹ ریزولیشن, تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھر تنازعات اور جھگڑوں کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کی, آپ کے تنازعات کے حل کے حوالے سے آپ جو حکمت عملی بناتے تھے وہ مثالی ہوتی تھی, جس طرح سے صلح حدیبیہ ایک بہت بڑی مثال ہے, امن کا معاہدہ تھا, یہ معاہدہ مدینہ کے مسلمانوں اور مکہ کے قریش قبیلے کے درمیان جو ہے ایک اسٹریٹجک امن معاہدہ تھا جس نے اسلام کی پرامن تبلیغ کو ممکن بنایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارتی طرز عمل کو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انڈرسٹینڈنگ کو یعنی کہ جو ہے اس کی اس کو سپورٹ کو ظاہر کر رہا ہے. دین ایگزامپلز آف فارگیونیس, یعنی فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مخالفین کو معاف کر دیا تھا, آپ نے عام معافی کا اعلان کر دیا تھا جو امن اور امن کی یعنی کہ وجہ بنا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ انتقام کو ترجیح نہیں دیتے تھے. اور کی اسپیکٹس کیا ہیں پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیسفل اپروچ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امن پسند طرز عمل جو تھا اس میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جسٹس کو اکیورٹی کو پروموٹ کرتے تھے,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات میں انصاف کو مساوات کو اہمیت دیا, اپنے اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کی کہ ہر شخص چاہے اس کا پس منظر کچھ بھی ہو وہ جو ہے وہ انصاف اور مساوات کے ساتھ اس کے ساتھ سلوک ہونا چاہیے. تو اس میں اس کے بارے میں حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دا بیسٹ امانگ یو آر دوز ہو ہیو دا بیسٹ مینرز اینڈ کریکٹر, یعنی کہ وہ آپ تم میں سے بہترین وہ ہیں جن کے اخلاق اور کردار سب سے اچھے ہیں. تو یہ حدیث جو ہے وہ اخلاقیات کے اوپر زور دے رہی ہے جو دوسروں کے ساتھ عزت اور انصاف کے ساتھ پیش آنے کو ظاہر کر رہی ہے. دین انکریجمنٹ آف ٹالرنس اینڈ ریسپیکٹ, تو رواداری اور احترام کی حوصلہ افزائی, یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف عقائد کو ثقافتوں کے لوگوں کے ساتھ رواداری کو اہمیت دی, احترام کے ساتھ پیش آنے کی تعلیم دی, آپ نے غیر مسلموں کے ساتھ بھی شفقت اور عزت سے پیش آنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تلقین کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جو یعنی کہ انٹرفیت ڈائلاگس تھے اور کوپریشن تھی اس کے حوالے سے ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال قائم کی تھی. تو اس وقت جو دنیا کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں ان کا اطلاق اگر ہم دیکھیں تو آج کے عالمی دنیا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امن اور تامن کے جو اصول ہیں ان کے وہ بین الاقوامی تعلقات کو تنازعات کو حل کرنے میں رہنمائی دیتے ہیں. آپ نے ہمیشہ انصاف کو اہمیت دی, عالمی تنازعات کو حل کرنے کے لیے بھی آپ نے ہمیشہ مذاکرات کو اہمیت دی, امن کو جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ترجیح دیتے تھے. سو جو تنازعات کو ختم کرنے کے لیے انسانی حقوق کو فروغ دینا, امن کی کوششوں کو حمایت کرنے کی کوششیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارتی اور جو مفاہمتی مثالیں تھیں اس سے یعنی کہ وہاں جو لوگ ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں. دین انہینسنگ انٹر فیتھ ڈائلاگ, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بین المذاہب مکالمے کو فروغ دیا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مختلف عقائد کے لوگ تھے ان کے ساتھ احترام کا جو برتاؤ ہے وہ بین المذاہب مکالمے کو ظاہر کر رہا ہے. اب جو آپ کا طریقہ تھا مسلم مذہبی برادریوں کے درمیان پل بنانے کا, ان کے سمجھ بوجھ کو فروغ دینے کا, اس حوالے سے آپ اس کو استعمال کرتے تھے. اور ایسی کوششیں جو مختلف مذہبی اور ثقافتی گروپوں کے درمیان مکالمے, ان کے درمیان کوآپریشن, ان کے رسپیکٹ کو انکریج کریں, اس طرح کے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوشش کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور عمل سے متاثر یعنی ہو کر بہت سارے لوگ جو ہے وہ اسلام کے دائرہ کار میں آ جاتے تھے. دین ایڈوکیسی فار سوشل جسٹس, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سماجی انصاف اور کمزور افراد کا جو تحفظ تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جن کی زندگی سے ہم اس بارے میں رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کو, عدم مساوات کو, فرق جیسے مسائل کو حل کرنے کی ترغیب دی, ایسی پالیسیاں اور پروگرام جو سماجی مساوات کو جو ہے وہ بہتر بنائیں اس اور مظلوم طبقات کی حمایت کریں, اس طرح کے پروگرامز بنانے کی تلقین کی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انصاف اور ہمدردی کی تعلیمات سے متاثر ہو کر یعنی کہ اس طرح کے پروگرام تشکیل دیا جا سکتے ہیں, فوسٹنگ کمپیشن اینڈ ایمپیتھی, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ ہمدردی اور شفقت کے اوپر یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم اس کے حوالے سے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہمدردی اور شفقت کو اہمیت دیتے تھے, دوسروں کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آتے تھے. تو یہ جو ذاتی تعلقات ہو یا معاشرتی معاملات تمام کے اندر یعنی کہ یہ جو رویہ ہے یہ لاگو ہوتا ہے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, ایکسپلین دا ریکنسٹرکشن آف پاکستانی سوسائٹی ان دا لائٹ آف اسلامک ٹیچنگز, اسلامی تعلیمات کی روشنی میں پاکستانی معاشرے کی تشکیل نو. سو جو اسلامی تعلیمات کی روشنی میں پاکستانی معاشرے کی یعنی کہ ریکنسٹرکشن ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشرتی ہو یا اقتصادی اور سیاسی زندگی کے جو ڈفرینٹ اسپیکٹس ہیں ان کو اسلام کے پرنسپلز کے مطابق ہم آہنگ کیا جائے. اس عمل کا مقصد ہے کہ ایسے معاشرے کا قیام ہے جو انصاف کو, مساوات کو, جو اخلاقی اقدار ہیں یعنی کہ ان کو جو ہے وہ بہتر بنانا ہوتا ہے ان کو, اور ان کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے ان تمام اصولوں کو اپنانا ہوتا ہے. دین کی ایریاز فار ریکنسٹرکشن, سوشل جسٹس اینڈ ایکولیٹی, اسلامک ٹیچنگ, تو اسلام جو ہے انصاف اور مساوات کے اوپر زور دیتا ہے, اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ہر شخص کو بلا تفریق انصاف فراہم کیا جائے, اور قرآن اور حدیث جو ہیں اس بارے میں جو انفرادی حقوق ہیں ان کے تحفظ کرتی ہیں, معاشرتی انصاف کو فروغ دینے کے حوالے سے کافی واضح اس کے اندر اقدامات ہیں اور احکامات ہیں. اس قرآن آیت ہے, اے ایمان والو انصاف کے اوپر مضبوطی سے قائم رہو, اللہ کے لیے گواہی دو چاہے وہ تمہارے اپنے نفس, اپنے والدین یا رشتے داروں کے خلاف ہی کیوں نہ ہو. اپلیکیشن ٹو پاکستانی سوسائٹی, تو پاکستانی معاشرے کی تشکیل نو کے لیے ضروری ہے کہ معاشرتی ناہمواریوں کو دور کیا جائے, تمام لوگوں کے لیے انصاف کو یقینی بنایا جائے, اور اس کے اندر یعنی کہ کرپشن ہے, کرپشن کا مقابلہ کیا جائے, اس کا خاتمہ کیا جائے, عوام ہو, شعبہ ہو, نجی شعبہ ہو, اس میں انصاف کو یقینی بنایا جائے, کرپشن کے خلاف اقدامات کیا جائیں, منارٹیز کو پروٹیکٹ کیا جائے, ان کے حقوق
کا تحفظ کیا جائے, ان کے چاہے وہ مذہبی یا نسلی اقلیتیں ہوں ان کے حقوق کی حفاظت کی جائے. اس کے علاوہ جو ہے جینڈر کوالٹی ہے, یعنی کہ اس کے اوپر زور دیا گیا ہے, یعنی اسلامی تعلیمات کے مطابق عورتوں کے لیے جو ہے وہ ان کو برابر مواقع دیے جائیں, ان کو اس کے حوالے سے جو تحفظات ہیں ان کی تحفظات دور کیے جائیں. دین اکنامک جسٹس اینڈ فیئر ڈسٹریبیوشن, اسلامک ٹیچنگ اسلام ایڈوکیٹس فار اکنامک جسٹس اینڈ فیئر ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ, دا پرنسپل آف زکات اینڈ پروویژن آف ربا آر سینٹرل ٹو انشورنگ اکنامک ایکویٹی. تو جو اسلامی تعلیمات ہیں, اسلامی معاشی انصاف ہے, دولت کی منصفانہ تقسیم ہے, اس کی حمایت کرتا ہے, اس میں زکات کو بڑھانے اور سود کو ختم کرنے کے حوالے سے ہدایات ہیں. قرآن آیت ہے کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اسے خرچ نہیں کرتے تو انہیں دردناک عذاب کی جو ہے خبر سنا دو. سو پاکستانی معاشرے کے اوپر اگر اس عمل کے اطلاق دیکھیں تو اسلامی تعلیمات کے مطابق معیشت کی جو ریکنسٹرکشن ہے وہ اس کے اندر شامل ہیں, زکوٰۃ اور چیریٹی کو امپلیمنٹ کروانا, دولت کی منصفانہ تقسیم کو یقینی بنانے کے لیے زکوٰۃ کی خیرات کی امپلیمنٹیشن ضروری ہے, غریب اور محتاجوں کی مدد کو یقینی بنانا ضروری ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ فائنینشیل سسٹم کو ریفارم کرنا ضروری ہے, یعنی سود کے اوپر جو مالیاتی نظام اگر ہیں تو ان کو اسلامی بینکاری اصولوں کی طرف ان کو منتقل کیا جائے اور انصاف کے ساتھ دولت کی تقسیم ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ ایتھیکل بزنس پریکٹسز کو پروموٹ کرنا, یعنی کاروباری اداروں کو اخلاقی طور پر چلانے اور ایکسپلوٹیشن سے بچنے کی ترغیب دی جانی چاہیے. دین ایجوکیشن اینڈ مورل ڈیولپمنٹ, یعنی کہ اسلامی تعلیم اور اخلاقی کردار کی ترقی کو بہت اہمیت دیتا ہے اسلامی اسلام. تو اسلام علم کا اصول اور اچھے اخلاقی پرورش جو ہے وہ اسلامی تعلیمات کے بنیادی یعنی کہ ایلیمنٹس ہیں. اور اس میں جو یعنی کہ حدیث ہے کہ دا پروفیٹ محمد سے سیکنگ نالج از این ابلیگیشن اپان ایوری مسلم, کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے. اپلیکیشن ٹو پاکستانی سوسائٹی ٹو ریکنسٹرکٹ دا ایجوکیشنل سسٹم, اٹ از امپورٹنٹ ٹو انہینس ایجوکیشن کوالٹی, یعنی کہ اپنی ایجوکیشن کی کوالٹی کو امپروو بنانا ضروری ہے, امپروو کرنا ضروری ہے تمام لیولس کے اوپر, ہر شخص جو ہے وہ تک ایجوکیشن کی رسائی ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ اسلامی کی جو ایتھکس ہیں ان کو انٹیگریٹ کروانا, یعنی ہر سطح کے اوپر تعلیم کا معیار بھی بہتر بنانا ضروری ہے, اور تعلیمی نصاب میں ایمانداری دیانتداری اور احترام جیسی ویلیوز کو شامل کیا جائے. دین پروموٹ لائف لرننگ, انکریج کنٹینیوس پرسنل اینڈ پروفیشنل ڈیولپمنٹ, یعنی کہ جو ہے ذاتی اور پیشہ ورانہ ترقی ہے اس کو جاری رکھنے کی ترغیب دی جائے. دین لا اینڈ گورننس, یعنی اسلامی تعلیمات جو ہیں وہ اسلامی قانون انصاف شفافیت حکمرانی میں احتساب کے اوپر زور دیتی ہیں, جو یعنی کہ مشاورت ہے اور یعنی پرنسپلز آف کنسلٹیشن اینڈ اڈہیرنس ٹو ایتھیکل اسٹینڈرڈز آر کروشل فار افیکٹو گورننس, یعنی کہ جو مشاورت ہے اخلاقی اصول ہیں ان کی پابندی مؤثر حکمرانی کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. تو اس کے حوالے سے جو چیلنجز ہیں ان کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے, کرپشن ہے اس کو ختم کیا جانا چاہیے, اسلامک ٹیچنگز کے مطابق یعنی کہ ان کو عمل کیا جائے, اور سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ یعنی کہ برابری کو اہمیت دی جائے. تو اس طرح سے جو سٹرینتھن یعنی کہ اگر اداروں کو مضبوط کیا جائے گا, انسٹیٹیوشن کو مضبوط کیا جائے گا, تو پھر یعنی کہ یہ اینٹی کرپشن باڈیز کے خلاف بھی یعنی کہ افیکٹونیس کو انہینس کیا جا سکتا ہے, اور اینٹی کرپشن لاز کو اسٹرکٹلی انفورسمنٹ ان کی ہونی چاہیے. دین پروموٹ ٹرانسپیرنسی, یعنی ٹرانسپیرنٹ پریکٹسز کو امپلیمنٹ کروانا چاہیے پبلک ایڈمنسٹریشن میں اور فائنینشیل مینجمنٹ کے اندر. اس کے علاوہ ٹریڈ کو اور ماڈرنٹی کو بیلنس کرنا ضروری ہے, یعنی اسلامک ویلیوز کو اپنانا چاہیے ماڈرن نیڈس کے ساتھ چیلنجز جو یعنی کہ ان کو ان کے ساتھ نمٹنے کے لیے. اس میں سکالرز کو ایکسپرٹس کو انگیج کرنا چاہیے, اسلامک سکالر جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں یعنی کہ اس کو ان سے یعنی اسلامی تعلیمات حاصل کرنے چاہیے, انہیں انفارمیشن حاصل کرنی چاہیے. اور اس طرح سے جو ڈائیلاگز ہیں ان کو انکریج کیا جانا چاہیے, یعنی اوپن ڈسکشنز کو جو ہے انکریج کرنا چاہیے جو کہ اسلامی پرنسپلز کے یعنی کہ مطابق ہوں ماڈرن ایڈوانسمنٹس کے ساتھ. اسلامی تعلیمات کی روشنی میں جو پاکستانی معاشرے کی تشکیل ہے نو ہے ریکنسٹرکشن ہے, اس کا مقصد جو ہے وہ معاشرتی اقتصادی اور سیاسی زندگی کے مختلف پہلوؤں کے اندر انصاف کو برابری کو اخلاقی ویلیوز کے اصولوں کو یعنی کہ امان کرنا ہے, اور سماجی انصاف معاشی مساوات تعلیم حکمرانی اس کے ساتھ ساتھ جو فلاحی یعنی کہ معاشرت ہے یعنی کہ اس کو تمام شعبوں کے اندر اسلامی تعلیمات کو لاگو کرنا ہوتا ہے. تو اس طرح کے جو یعنی اکنامک فیئرنیس ایجوکیشن گورننس کمیونٹی ویلفیئر ہے اور اس طرح کے یعنی کہ ایشوز سے جو ہے وہ اس کو یعنی کہ ان ویلیوز کو امپلیمنٹ کروا کے کرپشن سے اور نپٹا جا سکتا ہے, ٹریڈیشنز کو بیلنس کیا جا سکتا ہے.
تو اس طرح سے یعنی کہتے ہیں جو اسلامک پرنسپلز ہیں ان کے اوپر عمل کر کے معاشرہ یا خوشحال معاشرہ جو ہے وہ بن سکتا ہے. تو نیکسٹ ہمارا کوئسچن ہے, ڈسکرائب دی امپورٹنس آف دین, ڈاکٹرائن آف لائف ان ہیومن لائف, ڈیفرنشیٹ بٹوین دین اینڈ ریلیجیس. انسان کی زندگی میں دین اور زندگی کے اصول اور ان کی اہمیت کیا ہے؟ تو دین کا تصور اسلام میں زندگی کے مکمل تصور کو سمجھنے کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اسلامی اصطلاح میں دین ایک جامع طرز زندگی کو ظاہر کرتا ہے جو مذہبی عقائد, عبادات, اخلاقی اصولوں کو ظاہر کرتی ہیں, اور اس کے علاوہ یہ زندگی کے روزمرہ کے معاملات ہوں یا روحانی عمل کے اندر بھی یعنی کہ یہ رہنمائی فراہم کرتا ہے, اور انسان کے جو دوسرے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں ذاتی, اس میں ذاتی ترقی کے انداز کو بھی متاثر کرتا ہے. تو دین کی اہمیت جو ہے وہ مذہب کے تصور سے فرق کو سمجھنے سے یہ واضح ہو سکتا ہے کہ دین انسانی زندگی میں کس طرح سے جو ہے وہ اہم کردار ادا کرتا ہے. تو دین کی امپورٹنس کیا ہیومن لائف کے اندر, روزمرہ زندگی کے اندر دین رہنمائی کرتا ہے. دین ایک مکمل جو ہے وہ نظام فراہم کرتا ہے جو کہ انسانوں کو اپنی زندگی کیسے گزارنی چاہیے, اور اس کے حوالے سے جو جن کے ذاتی رویے سے لے کر سماجی تعلقات تک مختلف مسائل کے اوپر دین جو ہے وہ رہنمائی کرتا ہے, اور افراد کو اپنے اقدار کے مطابق فیصلے کرنے میں مدد ملتی ہے. جس طرح سے ہم ایگزامپل لے سکتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ ایمانداری, انصاف, ہمدردی جیسے اصولوں کے ذریعے اخلاقی رویے کی تعلیم دیتا ہے. تو یہ جو رہنمائی ہے, یہ جو گائیڈنس ہے, یہ یعنی کہ ان افراد کی زندگی کے مختلف پہلوؤں جس میں خاندان ہے, کام ہے, سماجی شراکت ہے, اس تمام پہلوؤں کے اندر یعنی کہ رہنمائی کرتی ہے, کمیونٹی انوالومنٹ, ان تمام چیزوں کے اندر رہنمائی دین کرتا ہے. دین پرپز اینڈ میننگ, دین کا دین کے مقصد کیا ہے, دین کے معنی کیا ہیں, دین یعنی زندگی کو ایک مقصد دیتا ہے جسے انسان اپنے زندگی کے حتمی مقاصد کو, اہداف کو سمجھ سکتا ہے. جو دین ہے دنیا میں جو انسان کا کردار ہے اور خالق کے ساتھ جو تعلق ہے اس کی وضاحت کرتا ہے, اور قرآن آیت ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کریں. تو اس آیت میں یہ واضح کیا گیا کہ اسلام کے مطابق زندگی کا جو بنیادی مقصد ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے اور خدمت کرنا ہے. دین مورل اینڈ ایتھیکل فریم ورک, دین جو ہے ایک اخلاقی اور اصولی فریم ورک بھی پرووائڈ کرتا ہے جو فرد کے کردار کو, رویے کو جو ہے وہ ایک شیپ دیتا ہے. تو یعنی کہ جو صحیح اور غلط کے درمیان فرق کو واضح کرتا ہے, اور افراد کو دینتداری اور ذمہ داری کے ساتھ جو ہے اپنی زندگی گزارنے کی طرف ترغیب دیتا ہے. اس میں حدیث حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انڈیڈ آئی واز سینٹ ٹو پرفیکٹ گڈ کریکٹر, کہ میں تو اخلاقی اچھائیوں کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ترقی اور بہتر اخلاقی جو یعنی کہ تعلیم ہے وہ دین سے ملتی ہے. دین سوشل ہارمنی اینڈ جسٹس, دین جو ہے وہ سماجی ہم آہنگی کو فروغ دیتا ہے, انصاف کو, مساوات کو, باہمی احترام کی تعلیم دیتا ہے. یہ افراد کو اپنی کمیونٹی میں مثبت کردار ادا کرنے میں اور اجتماعی بھلائی کے اندر جو ہے وہ اجتماعی بھلائی کے حوالے سے کام کرنے کے طرف جو ہے وہ ترغیب دیتا ہے. تو قرآن آیت ہے کہ اے انسانو, ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا اور تمہیں قومیں اور قبیلے بنائے تاکہ تمہیں دوسرے کو پہچانو, بے شک تمہیں سب سے زیادہ مزد وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہے, جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے. دین اور ریلیجن کے درمیان ڈفرینس کیا ہے, سکوپ اینڈ ڈیفینیشن. تو اس میں جو دین ہے ایک جامع طرز زندگی کو ظاہر کرتا ہے جس میں مذہبی عقائد بھی آتے ہیں, عبادات بھی آتے ہیں, اخلاقی طرز عمل آتا ہے, سماجی تعلقات آتے ہیں. یہ انسان کے زندگی کے تمام پہلوؤں کے اوپر مبنی ہوتا ہے, اور جو یعنی کہ یہ اس میں جو رسمی اعمال تک یہ محدود نہیں ہوتا. یعنی اسلام میں دین صرف عبادات, نماز, روزہ تک محدود نہیں ہے, بلکہ ذاتی رویے, سماجی انصاف, لہ بہبود کے لیے تمام زندگی کے رہنمائی یعنی کہ پہلوؤں کے حوالے سے اس کے اندر رہنمائی موجود ہے. مذہب جو ہے وہ ایک ایسے نظام کی طور پر بھی یعنی کہ سمجھا جاتا ہے جو عبادت اور روحانی رسومات کے گرد ہے. تو اس میں زیادہ تر جو توجہ ہے وہ روحانی اور عقیدی جو عقیدتی پہلو ہوتے ہیں ان کے اوپر دی جاتی ہے, جبکہ زندگی کے دوسرے پہلوؤں کے اوپر اس کے حوالے سے اس کے اندر رہنمائی شامل نہیں ہوتی. جس طرح سے بہت سے مذاہب ہیں تو ان میں زیادہ جو اہمیت ہے وہ عبادات کو رسومات کے اوپر ہوتی ہے, لیکن دین جو ہے ان تمام پہلوؤں کو کے بارے میں رہنمائی کرتا ہے جو ایک زندگی بمقصد زندگی گزارنے کے لیے چاہیے ہوتے ہیں. دین کین بی سین ایز اے یونیورسل فریم ورک دیٹ اپلائز ٹو آل اسپیکٹس آف لائف, پرووائڈنگ اے ہولسٹک اپروچ ٹو لیونگ ان اکارڈنس ود دی ڈیوائن ویل. اٹ از اپلیکیبل ٹو آل انڈیویجلز اینڈ سچویشنز, ریفلیکٹنگ اے کمپریہنسو انڈرسٹینڈنگ آف دی ہیومن ایگزسٹنس. یعنی دین کو ایک عالمی فریم ورک کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے جو زندگی کے تمام پہلوؤں کے اوپر لاگو ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ دیتا ہے, تمام افراد اور ان حالات کے اوپر لاگو ہوتے ہیں جو انسانی وجود
کو جامع یوز کیتا یعنی کہ اس کو ظاہر کر رہے ہوتے ہیں اس کی عکاسی کر رہے ہوتے ہیں مثال کے طور پر جو اسلامی دین ہے یعنی کہ ذاتی رویے سے لے کر حکومت تک ہر چیز کے اوپر رہنمائی کرتا ہے اس کے جو عالمی اطلاق ہیں اس کی یعنی کہ یہ رہنمائی کرتا ہے تو مذہب کا جو دائرہ کار ہے وہ اور اطلاق ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے اکثر جو روحانی زندگی ہوتی ہے اور رسومات ہوتے ہیں اس میں مخصوص پہلوؤں کے پر توجہ دی جاتی ہے تو یہ ہمیشہ روز مرہ زندگی جو معاشرتی جو مسائل ہیں اس کے بڑے پہلوؤں کو جو ہے وہ حل نہیں کرتا سو جو ڈفرینٹ یعنی کہ ریلیجنز ہیں وہ سماجی اختلافات اور حکمرانی کے بارے میں مختلف تعلیمات ہیں وہ مختلف یعنی کہ ہو سکتے ہیں ان کے اندر تو زیادہ زور جو ہے وہ روحانی اور رسماتی جو پہلو ہیں ان کے اوپر دیا جاتا ہے باقی جو مذاہب ہیں اور تو اس میں جو اسلام کے اندر جو دین کا تصور ہے وہ زندگی کا ایک مکمل اصول ہے جس میں مذہبی اخلاقی سماجی تمام حوالے سے انسٹرکشنز موجود ہیں اور ایک مکمل جو ہے وہ فریم ورک دیتا ہے جو انسان کی زندگی کے تمام پہلوؤں کی رہنمائی کرتا ہے لیکن جو دوسرے مذاہب ہیں ان کے اندر صرف جو روحانی یعنی کہ تصورات ہیں عبادت ہے یہ شامل ہوتی ہے زندگی کے باقی پہلوؤں کے حوالے سے رہنمائی موجود نہیں ہوتی لیکن دین جو ہے وہ ہر قسم کے حوالے یعنی کہ پہلوؤں کے اوپر رہنمائی کرتا ہے اور دین جو ہے اور مذہب کے درمیان یعنی اس کو جو فرق ہے وہ سمجھنے سے دین کا جو ایک وسیع یعنی کہ دین کو ایک بڑی سطح کے اوپر یعنی کہ اس کو واضح کرتا ہے جو انسانی زندگی کو روحانی اخلاقی سماجی پہلو تمام کے اندر جو ہے وہ مکمل رہنمائی فراہم کرتا ہے۔